शहर से दूर एक गांव में एक आदमी करमू अपनी बेटी शीना और अपनी बीवी के साथ रहता था। करमू एक लकड़हारा था और बहुत ज्यादा मेहनती था। करमू सुबह सवेरे उठता और जंगल की तरफ निकल जाता। अगर किसी दिन उसे जंगल में लकड़ियां काटने को ना मिलती तो वो सब्जी बेचना शुरू कर देता। करमों के फल और सब्जियां बहुत ताज़ा और अच्छी होती थी, जिसकी वजह से गांव की सारी औरतें करमू से ही फल और सब्जियां खरीदा करती थी। इस तरह से करमू सुबह को घर से निकलता और रात देर तक घर वापस आता। करमू बहुत मेहनती इंसान था। वो रात देर तक जंगल से लकड़ियां काटता और रात देर तक अपने घर वापस आता, लेकिन उसकी बेटी शीना अपने बाप का इंतज़ार करती रहती। जिस दिन करमू जल्दी घर वापस आ जाता तो फिर वो शीना और अपनी बीवी के साथ सैर के लिए जाया करता था। एक दिन करमू काम के सिलसिले में दूसरे गांव में गया तो अचानक उसकी बीवी की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। अब मैं क्या करूं? माँ की तबीयत बहुत खराब हो रही है और अबू भी घर पर नहीं है। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। फिर देखते ही देखते बादल ज़ोर से गरजना शुरू हो गए और ज़ोर की बारिश शुरू हो गई। शीना तेज़ बारिश में बहुत घबरा गई, रुकने का नाम नहीं ले रही थी और शीना की माँ की तबीयत भी बहुत ख़राब हो गई माँ, थी। तुम परेशान ना हो। मैं कहीं जाती हूँ और जाकर पड़ोस वाली खाला को बुलाकर लाती हूँ। दूसरी तरफ करमू भी जंगल में बैठा बहुत परेशान था। अरे, इतने जोरों की बारिश हो रही है। घर में शीना और उसकी माँ बड़ी परेशान अपनी होंगी। माँ की बिगड़ती हुई तबीयत को देखकर शीना घर से निकल पड़ी, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वो गलियों से गुजरती गई, लेकिन सब घरों के दरवाजे बंद थे। उसे गली में कोई भी नजर नहीं आया। शीना सड़क पर सीधा चलती गई। बहुत तेज आंधी की वजह से शीना रास्ता भटक गई और चलते चलते जंगल के रास्ते नीचे उतर पड़ी। वो जब जंगल के रास्ते गुजर रही थी, अचानक चलते हुए शीना ने एक परिंदे के चीखने की आवाज़ सुनी। वो बहुत परेशान हुई, लेकिन साथ में उसने अचानक से और खौफनाक किस्म की आवाज़ सुनी, जैसे कोई आदमी चीख रहा है। वो उस तरफ चलना शुरू हो गई जिस तरफ से आवाज़ें आ रही थी। जब वो करीब पहुंची तो वो बहुत हैरान हुई। अरे, ये आदमी कौन है और ये इस तोते को क्यों मार रहा है? मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या हो रहा है। हा हा हा। तोते, मुझे बताओ लाल परी किधर है? बताओ वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। जल्दी बताओ लाल परी किधर है? मैं नहीं बताऊंगा। तुम चाहे मुझे जान से मार दो, मैं तुम्हारी बात कभी नहीं मानूंगा जालिम जादूगर। वो जादूगर तोते को मार रहा था। तब ये सब कुछ शीना ने भी देखा और दरख्त पर बैठी हुई नन्ही चिड़िया ने भी ये सब कुछ देख लिया था। शीना भी ये सब कुछ देख और सुनकर बहुत परेशान हो गई। जब सालिम जादूगर तोते को मार रहा था, तोते की चीखने की आवाज़ सुनकर शीना के मुंह से भी हल्की सी चीख निकल गई। जादूगर फौरन उस तरफ मुड़ा। जादूगर को देखकर शीना ने एक तरफ भागना शुरू कर दिया। शीना ने भागने की बहुत कोशिश की, लेकिन फिर भी जादूगर ने शीना को कैद कर लिया और एक दरख्त के तने में बंद कर दिया। दूसरी तरफ नन्ही चिड़िया
جلدی جلدی اس طرف آ رہی تھی جدھر لال پری رہتی تھی۔ مجھے جلدی جلدی جانا ہوگا اور جا کر لال پری کو یہ سب کچھ بتانا ہوگا۔ لال پری کدھر ہو آپ؟ جلدی آؤ لال پری۔ ارے ننھی چڑیا، تم یہاں پر خیریت تو ہے؟ اور تم اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ لال پری، بہت پریشانی والی بات ہے۔ جادوگر نے طوطے کو پکڑ لیا ہے اور وہ اس سے آپ کا پتہ معلوم کر رہا ہے، لیکن اس وقت وہاں پر ایک چھوٹی سی بچی بھی موجود تھی۔ طوطے کے چیخنے کی آواز سن کر وہ بچی بھی چیخنا شروع ہو گئی، تو جادوگر نے اس بچی کو پکڑ کر بھی قید کر لیا ہے۔ جلدی چلے پری، اسے جا کر بچانے۔ ارے اچھا، تم گھبراؤ نہیں ننھی چڑیا، جلدی مجھے وہاں لے چلو جہاں وہ بچی موجود ہے۔ پھر لال پری اور ننھی چڑیا دونوں اٹھتے ہوئے اس درخت کے پاس پہنچی جہاں پر شینا قید تھی۔ ارے تم کون ہو پیاری بچی، اور تم یہاں تک کیسے پہنچی؟ ارے آپ کون ہے؟ پری مجھے بچائیں یہاں سے، ورنہ وہ جادوگر مجھے مار دے گا۔ میری ماں بھی گھر پر بیمار ہے اور وہ بہت پریشان ہوگی میرے لیے۔ شینا نے سب کچھ رانی پری کو بتایا۔ ننھی چڑیا اور لال پری دونوں اٹھتی ہوئی جنگل کی طرف جانا شروع ہو گئی۔ کالو جادوگر، کدھر ہو تم؟ سامنے آؤ میرے، تم مجھے ہی ڈھونڈ رہے تھے نا؟ جلدی آؤ میرے سامنے، دیکھو میں آ گئی ہوں جنگل میں۔ لال پری نے وہاں جا کر اونچی اونچی آواز میں کالو جادوگر کو بلانا شروع کر دیا۔ ہا ہا ہا، تو تم آخر آ ہی گئی لال پری۔ مجھے پتا تھا کہ تم ضرور آؤ گی۔ اب میں تمہیں مار دوں گا اور پھر تمہارا روپ بدل کر میں پرستان میں داخل ہو جاؤں گا۔ میں تمہارا یہ خواب کبھی پورا نہیں ہونے دوں گی کالو جادوگر۔ پھر لال پری اور کالو جادوگر کے درمیان زبردست لڑائی ہوئی۔ لال پری اچھائی کے لیے لڑ رہی تھی اور کالو جادوگر برائی کے لیے۔ اسی طرح سے کالو جادوگر ہار گیا اور لال پری جیت گئی۔ کالو جادوگر ایک بہت طاقتور جادوگر تھا، اس کو مارنا اتنا آسان نہیں تھا، لیکن لال پری نے پھر بھی بار بار کوشش کی اور کالو جادوگر کو مار گرایا۔ پھر لال پری فوراً اس درخت کی طرف چل دی جہاں پر شینا قید تھی۔ پھر لال پری نے شینا کو بھی اس درخت کی قید سے نکال لیا اور اسے اپنے گھر لے آئی۔ شینا لال پری کا گھر دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ پھر شینا اور پری مختلف راستوں سے چلتے ہوئے واپس اپنے گھر کی طرف چلنا شروع ہو گئے۔ شینا لال پری کا گھر دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور وہ بہت زیادہ حیران بھی ہوئی تھی۔ جب شینا راستے میں واپس آ رہی تھی تو اس نے دیکھا کہ آندھی اور بارش بھی بہت حد تک رک چکی تھی۔ پتہ نہیں ماں کی طبیعت ٹھیک ہوئی ہوگی یا نہیں۔ شکر ہے کہ بارش تو رک گئی ہے۔ پتہ نہیں کہاں ہوگی میری بچی۔ ارے شینا کی ماں، تم نے اسے گھر سے باہر جانے ہی کیوں دیا؟ تمہیں نہیں پتا کہ وہ آندھی اور بارش سے کتنا ڈرتی ہے؟ ارے شینا کے ابا، مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا کب شینا گھر سے باہر چلی گئی۔ مجھے تو خود اس کی بڑی پریشانی لگی ہوئی ہے۔ باہر اتنی زوروں کی بارش ہو رہی ہے، پتہ نہیں میری بچی کدھر گم ہو گئی ہے۔ پھر اسی طرح سے شینا
کہ والد اور اس کی ماں پریشان ہو رہے تھے کہ ابھی تک شینا گھر واپس کیوں نہیں آئی تھی۔ ماں کیسی ہو آپ؟ ارے آپ بھی گھر آ گئے بابا۔ ماں آپ ٹھیک ہیں اب؟ ارے ہاں شینا بیٹا، میں تو گھر آ گیا ہوں۔ تم کہاں چلی گئی تھی؟ تمہیں پتہ ہے میں اور تمہاری ماں کتنا زیادہ پریشان تھے۔ شینا نے اپنی ماں اور اپنے والد کو سارا قصہ سنایا کہ کس طرح سے پری نے شینا کی جان بچائی تھی۔ پھر شینا نے اپنی ماں اور اپنے والد سے وعدہ کیا کہ آئندہ وہ کبھی گھر سے نہیں جائے گی۔ پھر شینا اپنے ماں باپ کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے لگی۔